دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ 1548 صفحات پر مشتمل شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی مایا ناز تالیف فیضان سنت جلد 1 صفحہ 879 پر بحوالہ تفسیر در منصور منقول ہے۔ حضرت سیدنا ابراہیم نخعی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ماہ رمضان میں ایک مرتبہ تسبیح کرنا یعنی سبحان اللہ کہنا اس ماہ کے علاوہ 1000 مرتبہ تسبیح کرنے یعنی سبحان اللہ کہنے سے افضل ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی